अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम जिस मौजू पर बात करेंगे वो है ब्रेन हेमरेज के ऊपर कि ब्रेन हेमरेज होने की क्या वजूहात हो सकती हैं और इससे बचने की क्या सूरत हाल है। और इसी तरह ब्रेन हेमरेज जब किसी इंसान को होता है तो वो क्या अपने जो उसको मिलने वाले आते हैं उनको महसूस कर सकता है या उसको समझ आती है, दिमाग उस वक्त उसका काम कर रहा होता है कि नहीं, या वो कोमे की हालत में पड़ा होता है। ये चंद एक मौज़ों के ऊपर बातचीत करेंगे इस वीडियो में। इससे पहले कि हम वीडियो में आगे बढ़ें, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें और इसी तरह दोस्तों में शेयर भी करें और लाइक भी करें। अच्छा, अब आते हैं सही मौजू की तरफ। सही मौजू ये है कि जो ब्रेन हेमरेज है वो इंसान को और भी बहुत सारी वजूहात होती होंगी। नॉर्मली तौर पे जो दो बहुत मामूली बीमारियां समझी जाती है माशरे में, आज हर दूसरा बंदा इस बीमारी का शिकार है। जैसे जिसे कहते हैं कि शुगर। शुगर जो है ना, शुगर अगर खुदा ना खास्ता इंसान की इंतहाई लो हो जाए तो उससे ब्रेन हेमरेज होने का खदशा होता है। और इसी तरह अगर शुगर जो इंतहाई हाई हो जाए तो फिर भी ब्रेन हेमरेज होने का खदशा होता है। और इसी तरह एक और दूसरी बीमारी जो ब्लड प्रेशर आज हर दूसरे बंदे को है, उसकी वजह यह है कि हमें गजाएं उस तरह खानी पड़ती है। हर चीज़ में तो खाद होती है, कोई चीज़ बियो कम मिलती है, खालिश कम मिलती है, और जिसकी वजह से ब्लड प्रेशर का भी शिकार होते हैं बहुत सारे दोस्त। और ब्लड प्रेशर भी अगर खुदा ना खास्ता ब्लड प्रेशर शूट कर जाए, ज़्यादा हो जाए, तो उससे भी ब्रेन हेमरेज का चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। और इसी तरह ब्लड प्रेशर अगर इंतहाई लो हो जाए तो उससे भी ब्रेन हेमरेज होने का चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और ब्रेन हेमरेज अगर किसी आपके प्यारे को, किसी दोस्त को या बुजुर्ग को कभी किसी फैमिली में हुआ हो, या किसी दोस्त को भी अगर उनके वाकिन से पूछ के देखेंगे तो वो अक्सर यही सूरत बताते हैं कि यार उनका ब्लड प्रेशर शूट कर गया था, ब्लड प्रेशर इंतहाई लो था जिसकी वजह से ब्रेन हेमरेज हो गया है, इंतहाई शूट कर गया था, बहुत हाई था जिसकी वजह से ब्रेन हेमरेज हुआ है। और इसी तरह वो कहेंगे शुगर बहुत लो थी जिसकी वजह से ब्रेन हेमरेज हुआ है, ये शुगर बहुत हाई थी। ये चार अलामात तो मैं आपको बता रहा हूँ कि कम से कम इन चार अलामात से भी बचना चाहिए अगर आप ब्रेन हेमरेज से बचना चाहते हैं। तो अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। और नंबर दो बात यह है कि जब ब्रेन हेमरेज होता है इंसान को, उस वक्त जो कैफियत होती है वो सूरत हाल ऐसी होती है जैसे मुझे खुद बजाते खुद दो दफ़ा ब्रेन हेमरेज हुआ है। अल्लाह ताला ने मुअज्जतन मेरी जान बचाई। मेरी तो ये हालत हो गई थी जब ब्रेन हेमरेज हुआ था, पहली दफ़ा हुआ था ब्रेन हेमरेज, और उसमें ये हुआ था कि मेरी जो याददाश्त जो वो अफेक्ट हुई थी, और अल्लाह ताला के फजल से जल्दी रिकवरी हो गई थी। और उसके बाद जब दूसरी दफ़ा ब्रेन हेमरेज हुआ है वो इंतहाई सख्त था। और वो दूसरी दफ़ा जब ब्रेन हेमरेज हुआ है, इंसान के दो दिमाग होते हैं, एक नॉर्मल यहाँ पे दिमाग होता है, एक बैक दिमाग होता है। जो बैक दिमाग है ना उसके एक कार्नर पे हुआ था मेरे ना। और डॉक्टर्स ने उस वक्त जर्मनी में था, और डॉक्टर ने उस वक्त ये कहा था कि इसकी जो सूरत हाल है, इससे बैक ब्रेन के ऊपर इसे वो ब्रेन हेमरेज हुआ है। और इस बंदे को अव्वल तो इसके बचने के चांस बिल्कुल नहीं है। अगर बच भी जाएगा ये लोथड़ा बन के बेड के ऊपर पड़ा रहेगा। अगर ये बच भी जाएगा ना तो सारी जिंदगी पैरालाइज होगा। ठीक है, अव्वल तो बचने के चांस नहीं है। इसे एक टीका लगाएं और इसे फोत करके इसे आगे ट्रांसफर कर देना। ये डॉक्टरों का डिसाइड था, मगर मेरी फैमिली ने डिसाइड किया कि नहीं, ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं करना हमने। हम और वो यही बताते हैं कि अभी मशीनों पे चल रहा है और मशीनों ये आर्टिफिशियल सांस दिए जा रहे हैं, वरना वैसे तो ये फोत हो चुका है। मगर इस तरह का वो डिसाइड लेने चाहते थे और मेरी फैमिली ने डिसाइड किया कि नहीं, ऐसा नहीं करना। मुझे होम्योपैथिक दवाई वगैरह दी गई। अब वो एक्वानाइट ओपियम और आर्निका मुझे मेरे लिए जो तजवीज़ उस वक्त फरमाई गई थी वो 1 लाख की ताकत में मुझे दी गई थी। बाकी अगर किसी के साथ कोई भी मसला हो तो वो अपने डॉक्टर से रब्ता करके उनसे दवाई ले सकते हैं। मगर मुझे ये दवाई उस वक्त दी गई थी और अल्लाह ताला के फजल से मेरे जिस्म में थोड़ी बहुत हरकत आनी शुरू हो गई। डॉक्टर ने फिर उम्मीद दिलानी शुरू कर दी, हाँ ये बचेगा, बच भी गया तो चल फिर नहीं सकेगा, पैरालाइज होगा। और सूरत बिल्कुल ऐसी ही थी। जब मैं बच गया था, जब मेरी बचत हो गई थी, जब मेरी सूरत, तो उस वक्त ये था कि मैं
ایک جیسے انسان اٹھ کے بیٹھ سکتے میں بیٹھ بھی نہیں سکتا تھا. اور مجھے آج بھی یاد ہے کہ میں اپنی کمر کو جب مجھے وہ کومے سے میں باہر آیا, کچھ ہوش میں آیا, میری وہ ٹریٹمنٹ وغیرہ ہوتی تھی ڈاکٹر وغیرہ کے پاس, تھراپوٹس آتے تھے, اور مجھے وہ کرین ادھر کندھے پہ پٹے لگا کے کرین کے ساتھ کھڑا کرتے تھے اور کرین کے ساتھ چلاتے تھے, جیسے وہ ریموٹ نہیں چلتا ایسے ایسے میں چلتا تھا. اور میری جو رائٹ سائڈ ہے یہ پیرالائز اتنی ہو گئی تھی میں کسی سے سلام نہیں لے سکتا تھا, اور ٹانگ بھی اسی طرح پیرالائز ہو گئی تھی. اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے جب میں ادھر ہسپتال میں تھا تو ایک دن ایک وہ پروفیسر آئے تھے جرمنی میں تھا اس وقت, ڈامسٹ میں رہتا تھا, اور یہ جو میرا سٹروک ہوا تھا وہ مجھے ریسٹارٹ گوڈیلو میں ہوا تھا, جہاں پہ میکڈونلڈز ہے گنو اسی جگہ پہ اشارے کے اوپر میری گاڑی کھڑی تھی. جب ایک دفعہ مجھے سٹروک ہوا ہے پہلی دفعہ, جب دوسری دفعہ ہوا ہے تو میں گوڈیلو ادھر مسجد میں تھا جب مجھے یہ اٹیک ہوا ہے نا. اور اس وقت میں نے اپنے تمام جو دوست تھے وہ میرے کہنے لگے کہ ہم ایسے کرتے ہیں, جو مسجد میں موجود تھے, کہ ہم فوری طور پہ نا آپ کو گاڑی میں ڈالتے ہیں وہ ہسپتال لے جاتے ہیں. میں نے کہا نہیں ایسا نہیں کرنا بالکل, اگر میں ہاسپٹل میں مجھے لے کے جائیں گے تو ہمیں وہ لائن میں بیٹھنا پڑے گا, ویٹنگ لسٹ میں بیٹھنا پڑے گا. اگر آپ ایمبولینس کو فون کریں گے تو ڈائریکٹ مجھے ہسپتال پہنچائے گی. اور ابھی جو میری صورتحال ہے وہ گڑبڑ لگ رہی ہے. جب برین ایوریج ہوتا ہے انسان کو, وہ موسم بدلا وہ جیسے کہتے ہیں نا بادل سے, اس طرح کا وہ موسم لگتا تھا. وہ میری اس طرح کی کوئی صورتحال تھی. وہ نمبر جو دن میں تقریباً کم از کم نہیں تو 20 دفعہ ملاتا تھا گھر کا نمبر, وہ نمبر میں ملاتا تھا. نمبروں والا میرے پاس فون تھا اس وقت, آئی فون وغیرہ اس طرح کی صورت نہیں تھی میرے پاس, نارمل فون تھا. وہ دن میں جو تقریباً کم از کم 20-30 دفعہ نمبر میں ملاتا تھا, زبانی ملا لیتا تھا ایسے, مگر وہ مجھ سے نمبر نہیں ملتا تھا. میں نے تقریباً آدھا پونا گھنٹہ نمبر ملاتا رہا, اور آدھے پونے گھنٹے کے بعد ایمبولینس میں بھی لیٹا ہوا تھا, بار بار ٹرائی کر رہا تھا. وہ مجھے لے کے ٹیوں گھوم رہے تھے, ہاسپٹل لے کے جا رہے تھے, اونی کلینک پتہ نہیں وہ فرینکفرٹ لے کے جا رہے تھے مجھے. اس وقت جو صورتحال تھی تو میں نمبر ملا رہا تھا, نمبر نہیں مل رہا تھا. ایک دفعہ میرا نمبر مل گیا ہے, میری اپنی وائف سے بات ہوئی ہے, میں نے کہا السلام علیکم والد صاحب, میں نے کہا کہ میری طبیعت خراب ہے, پتہ نہیں اب میرے ساتھ کیا ہوتا ہے کیا نہیں, فوری طور پہ بچے لے آؤ ہسپتال اور مجھے ملا دو ایک دفعہ نا. وہ مجھے لے کے گئے. جب اس سے میں نے بات کر لی, تھوڑی میری تسلی ہو گئی کہ چلو میری فیملی سے بات ہو گئی. البتہ جو بھی صورتحال تھی مجھے وہ جب میں ریکور ہوا تھا اس وقت یہ صورتحال تھی, میں پیرالائز ہو چکا تھا, ہاتھ میرا کام نہیں کرتا, ٹانگ کام نہیں کرتی تھی, میں اٹھ کے بیٹھ نہیں سکتا تھا, ویل چیئر پہ چلا گیا تھا. ویل چیئر پہ بٹھا کے مجھے بیلٹیں لگا دیتے تھے کہ یہ کہیں گر نہ جائے. اور ایسی صورتحال میں نے جب ان سے ہسپتال والوں سے پوچھا تھا کہ ہاں بھائی کیا صورتحال ہے, مجھے یہاں سے جب مجھے ہوش آنی شروع ہو گئی, 2-3 ماہ میں ہسپتال میں رہا ہوں. اور اس وقت میں نے پوچھا کہ میری چھٹی کب ہوگی, وہ مجھے ڈاکٹرز کہنے لگے جب تو نہ چلنا شروع کر دے گا. میں نے سوچا یار میں اگر چلوں گا نہیں, یہ تو ساری زندگی مجھے ادھر ہی رکھ لیں گے, میرے تو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, میرا گھر ہے. تو میں رات کے وقت جب ہسپتال میں لائٹیں وغیرہ وہ نارمل ساری آف ہوتی تھی, میں سیڑھیوں والے حصے میں چلا جاتا تھا. جس ہاتھ میں میری طاقت تھی اس ہاتھ سے, جیسے بائیں ہاتھ میں میری طاقت تھی, تو وہ جو پائپ سا لگا ہوتا ہے سیڑھیوں کے ساتھ ایسے گرل, اسے میں پکڑ کے, تو پکڑتا نہیں تھا, ہاتھ اوپر رکھتا تھا کہ گرنے لگوں گا اس کو پکڑوں گا, تو میں اوپر نیچے آتا جاتا رہتا تھا ساری رات, جہاں تک کہ وہ جب صبح دن چڑھنا ہوتا تھا اور اس وقت وہ لوگ اٹھ کے گھومتے پھرتے تھے اور میں جا کے بستر میں سو جاتا تھا. یہ میرا ڈیلی کی تقریباً روٹین تھی. اور میں سوچتا تھا میں چلوں گا, انشاءاللہ چلوں گا, ضرور چلوں گا. دیکھیں جب انسان کوشش کرتا ہے, دعا کرتا ہے, ہمت کرتا ہے, تو اللہ تعالیٰ اس کا ساتھ دیتا ہے. پھر اس وقت کے ساتھ ساتھ میرے مسلز میں بھی طاقت آنی شروع ہو گئی, میرے جو ہاتھ بھی کام کرنے شروع ہو گئے. اور سب سے بڑی بات, ایک پروفیسر ادھر آیا تھا وہ تقریر کرنے کے لیے نا, وہ جتنے پیشنٹ تھے ان کو سمجھا رہا تھا. وہ سمجھانے یہ آیا تھا, وہ کہہ رہا تھا کہ جب ہمیں کم از کم برین ایمریج ہوتا ہے تو ہمارے جو جسم کے مسلز ہوتے ہیں, جیسے ہاتھ پاؤں کے مسلز, یہ ایسے ہوتے ہیں جو دھاگوں کی طرح ہوتے ہیں, جیسے چھوٹے چھوٹے دھاگے مل کے ایک رسہ بناتے ہیں, بالکل اسی طرح. وہ جب ہمیں برین ایمریج ہوتا ہے, سٹروک کہہ لیں یا شلاگانگفل جو بھی کہہ لیں, ایسے یہ مسل جو ٹوٹ جاتی ہیں, یہ رسیاں ٹوٹ جاتی ہیں, ڈسکنیکٹ ہو جاتی ہیں, جس کی وجہ سے ہمارے ہاتھ پاؤں کام نہیں کرتے. مگر اگر ہم لوگ کوشش کریں, ایوبنگ کریں یا وہ ٹرائی کریں, تو یہ مسل دوبارہ جڑنے شروع ہو جاتے ہیں. کسی انسان کے 20% جڑ جاتے ہیں, کسی کے 30, کسی کے 50, کسی کے 80%, کسی کے 100% بھی جڑ جاتے ہوں گے.
یہ اس پروفیسر نے، جرمن پروفیسر نے وہ تقریر کی تھی، اس میں بتایا تھا وہ سارے اسٹوڈنٹس کے سامنے، اسٹوڈنٹس مینس کے جو جتنے بھی وہ مریض تھے، اس میں کوئی بیچارہ اس کا ہارٹ کا آپریشن ہوا تھا، کوئی کسی کو برین ہیمریج کا مسئلہ ہوا تھا، کوئی ویسے بیمار ہو کے ٹھیک ہوا تھا، وہ سب کو جب اس کانفرنس میں جب وہ میٹنگ ہوئی ہے اس میں اس نے باتیں کی، تو میرے ذہن میں یہ تھا جب مجھے پہلے برین ہیمریج ہوا تھا کہ میں اگر کوشش کروں گا تو میں ٹھیک ہو جاؤں گا، تو میں یہ جو دایاں ہاتھ تھا اس سے مجھے جب بھی یاد آتا تھا میں ایسے ایسے ہلانا شروع کر دیتا، کوشش کرتا تھا ایسے ہلانے کی، پھر یہ ہاتھ تھا اس کو ایسے ایسے کرتا رہتا تھا، کوشش کرتا تھا فارغ بیٹھا ہوں ایسے کرتا رہتا جب مجھے یاد آتا تھا، اور جو ٹانگ تھی اس کو میں کھولتا تھا بند کرتا تھا، کھولتا تھا بند کرتا تھا، میں اسٹرگل کرتا رہتا تھا، میں کہتا تھا یار میں نے ٹھیک ہو کے جانا ہے یہاں سے، انشاءاللہ تعالیٰ جلد سے جلد ٹھیک ہو کے جانا ہے، میں نے اپنے بچوں میں واپس جانا ہے، تو میں کوشش کرتا رہتا تھا، مجھے سارے لوگ کہتے تھے جو میرے ساتھ والے جتنے مریض تھے، یار احمد تو بڑی جلدی ریکور ہو رہا ہے، احمد تو بڑی جلدی ٹھیک ہو رہا ہے۔ نمبر 2 کام میں یہ کرتا تھا کہ میں کبھی، میرے بھائی ادھر آتے تھے، وائف ادھر آتی تھی، بچے آتے تھے، عزیز رشتہ دار آتے تھے ادھر سارے ملنے کے لیے مجھے، اور وہ جب بھی مجھ سے پوچھتے تھے ہاں بھائی کیا حال ہے، میں کہتا الحمدللہ ٹھیک، اور مسکراتا تھا، جتنا مسکرایا جاتا تھا مسکراتا تھا، میں کہتا ٹھیک ہوں الحمدللہ، شکر الحمدللہ۔ اور جب کوئی بھی نہیں ہسپتال میں ہوتا تھا، جب ہسپتال میں بالفرض عمل میں اپنے بیڈ پہ اکیلا ہوتا تھا، میرا وہ اکیلے کا کمرہ تھا وہ جرمنی میں ہاسپٹل میں، تو میں رات کے وقت تنہائی میں اللہ تعالیٰ سے رو رو کے دعا کرتا تھا، روتا تھا جیسے ایک بچہ بھی لکھتا ہے نا، میں کہتا تھا اے خدا تو ٹھیک مجھے کر سکتا ہے، مجھے کوئی بھی، نہ میرا بھائی ٹھیک کر سکتا ہے، نہ میرا باپ، نہ میرے کوئی بھی عزیز رشتہ دار جو ہے، نہ وائف، نہ بچے، کچھ بھی نہیں کر سکتے، وہ افسوس کا اظہار کر سکتے ہیں مگر وہ مجھے ٹھیک نہیں کر سکتے، تو میں ان کے سامنے کیوں رہوں، میں کیوں انہیں کہوں کہ وہ میرا ہاتھ معذور ہو گیا، میری ٹانگ معذور ہو گئی ہے، بلکہ مجھے یاد ہے ایک ادھر وہ بٹ صاحب تھے اسپتال میں، تو مجھے ان دنوں میں سنا نہیں جاتا تھا، وہ جیسے بہرا ہو گیا تھا میں نا اسی چکر میں، آپ تو ٹھیک ہے الحمدللہ ہر چیز، اور وہ بٹ صاحب تھے انہیں بھی برین ہیمریج ہوا تھا، وہ بول نہیں سکتے تھے، اور وہ بھی ویل چیئر پہ ایسے ایسے جھولے لے رہے، میں بھی لے رہا، اور وہ ہماری گونگے بہرے کی دوستی ہو گئی، ہم نے جب بھی کھانا کھانے جانا ہے ادھر بٹ صاحب سے ملاقات ہو جانی، اور بٹ صاحب کی جو ہے نا ان کی وہ زبان نہیں چل سکتی تھی، میں سن نہیں سکتا تھا، تھوڑا بہت بولتا تھا تو اترا موترا جیسے اس بیماری کی طرح انسان بولتا ہے، تو وہ میں سن نہیں سکتا تھا، وہ بول نہیں سکتے تھے، مگر ہم باتیں بس ایک دوسرے کے ساتھ کرتے تھے، اشاروں میں سمجھ جاتے تھے دونوں ویل چیئر کے اوپر، تو وہ بٹ صاحب جو ہے نا وہ اکثر ہوتے تھے اور زبان کی طرف اشارہ کرتے تھے، یہ چلتی نہیں ہے، زبان نہیں چلتی، وہ پتہ نہیں بیچارے کہ 70-72 سال ان کی عمر ہوگی، تو میں نے ایک دن ایسے ہوا، بٹ صاحب مایوس ہو کے میرے سامنے روئے، دوسرے دن روئے، میں نے پھر نا تیسرے دن بٹ صاحب سے کہا بٹ صاحب ایک بات میں کہوں، آپ اگر برا نہ مانے، آپ میرے بزرگ ہیں، تو بٹ صاحب کہنے لگے ہاں بتائیں کیا، میں نے کہا یار بٹ صاحب آپ بول نہیں سکتے، آپ روتے ہیں میرے سامنے مجھے بتاتے ہیں میں بول نہیں سکتا نا، تو میں تو کچھ بھی نہیں کر سکتا، میں تو خود بھی سن نہیں سکتا، میں تو خود بھی چل نہیں سکتا، آپ کے سامنے ویل چیئر کے اوپر ہوں، مگر ایک ذات ہے خدا کی ذات، اگر رونا آتا ہے چپ کر کمرے میں چلے جائیں، بل بلا کے روئیں، خدا کے آگے روئیں کہ اے خدا تو مجھے ٹھیک کر دے، تو قادر ہے، تو وہ خدا ٹھیک کر سکتا ہے، نہ میں کچھ کر سکتا ہوں، نہ کوئی اور ڈاکٹرز کچھ کر سکتے ہیں، مگر اللہ تعالیٰ سب کچھ کر سکتا ہے، اگر رونا ہے نا تو پلیز میرے سامنے نہ روئیں، میں تو آپ کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتا، میں تو خود ویل چیئر پہ وہ ویل چیئر ریڑھ ہوتا ہوں، تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں انشاءاللہ تعالیٰ ٹھیک ہو جائیں۔ بعد میں میری ان سے ملاقات نہیں ہوئی، کچھ دن کے بعد وہ چلے گئے تھے یا میں بھی ادھر ہسپتال سے چلا گیا، اور البتہ آج اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، ان دعاؤں کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے محض یہ فضل کیا ہے کہ آپ کے سامنے یہ بات کر رہا ہوں، یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، یہ بھی ہاتھ کام کرتا ہے، یہ بھی ہاتھ کام کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کا محض فضل ہے۔ اور میں تمام دوستوں سے کہنا چاہتا ہوں جن کے کسی عزیز پیارے کو یہ برین ہیمریج ہوتا ہے، جب انسان کو برین ہیمریج ہوتا ہے، وہ بظاہر جو بے ہوش پڑا ہوتا ہے اسے سارا پتہ چلتا ہے، اسے کون ملنے کے لیے آیا ہے، کون اس کا دوست ہے، کون اس کا بھائی ہے، وہ شک اسے یاد رہتا ہوگا لمبا عرصہ یا نہیں، مگر اس وقت مجھے یاد ہے کہ مجھے جو اس وقت ہالینڈ سے جو ملنے کے لیے فیملی آئی، مجھے اس کا بھی یاد ہے، جو لوکل تھی آئی وہ بھی مجھے یاد ہے، جب میرے بہن بھائی جب انہوں نے آنا ہوتا تھا، دیکھیں وہ بالکل اسی طرح ہی انسان، میرے پاس گھڑی نہیں ہوتی تھی، نہ مجھے ٹائم دیکھنا آتا تھا، جس حالت میں پڑا ہوا تھا ایسے منہ کھلا ہوا کومے میں پڑا ہوا تھا یا وہ بے ہوشی کے عالم میں،
मगर उस वक्त मुझे टाइम का अंदाजा हो जाता था। टाइम का अंदाजा ये होता था कि मुझे महसूस होता था अभी 2-2:30 बज गए हैं, अभी मेरे बहन भाई आएंगे वो। और जब उनका जाने का टाइम भी होता था तो मुझे वो महसूस हो रहा होता था अभी इन्होंने चले जाना है। वो जब जाना होता था तो कुछ ना कुछ लेने के बहाने हम ये लेने जा रहे हैं, वो लेने जा रहे हैं, वापस आ रहे हैं। मुझे पता था अब वो जब जाएंगे वो वापस ही आएंगे। और कभी कभी जबरदस्ती उनको मैं पकड़ के बैठा लेता था, इशारे इशूरे करके। उस वक्त ये सूरत हाल थी कि मेरी जब ये सारी सूरत हाल सिचुएशन चल रही थी, मेरे जो तकरीबन 3-4 किस्म का पाइप लगे, ऑक्सीजन का पाइप, खुराक का पाइप, फलां पाइप, यहाँ तक कि मेरे इधर जो सुराख करके गले के अंदर एक ऐसा पाइप डाला था कि हम देखते हैं अमूमन अस्पताल से कभी हमें चीखने चलाने के मरीजों की आवाज़ ही आई, कभी नहीं हुआ। वो मुझे मेरे साथ जो होता था कि वो मुझे इधर उन्होंने एक वो पाइप डाला था, और पाइप के अंदर जब कोई लिक्विड डालते थे कोई टीके के जरिए ना, वो मेरी आवाज बंद हो जाती। चाहे जितना मर्जी चीखूं चलाऊं, मेरी आवाज जो है ना, साथ बैठा हुआ बंदा नहीं सुन सकता था, मुंह ही हिलता था। वो कोई इधर लिक्विड डालते थे जिससे आवाज बंद हो जाती थी। वरना हमने देखा है कि कुछ लोगों को भी ऐसे इधर वो मेरा वो सुराख कर कुछ लगाया होता है पाइप, मगर वो पता नहीं उनको तकलीफ की वजह से या कैसे, या मुझे खुराक की वजह से लगाया था। मुझे इतना पता था जब मैं शोर करता था मुझे इधर वो आके टीका लगा के चले जाते थे। बल्कि कभी कभी तो मैं फिर ऐसे करता था, नर्स को बुलाना होता था, मुझे इतना अंदाजा भी नहीं था कि मैं वो करूं, दोबारा बेल वगैरह दबाऊं या ना, मुझे बताया गया था। मैं अपने ये वाला हिस्सा है, ये जोर जोर से बैट के साथ इतनी जोर से मारता था कि जहाँ से जख्मी हो जाता था, ये भी इधर से जख्मी हो जाता था। तो वो बेड का शोर हो, कोई आए मुझे तो मेरा वो मुझे वो मुझे प्यास लगती थी, मेरे मुंह को गीला करे। वो बूढ़े के साथ, वो छोटे बहन भाई आते थे मेरे, तो वो बूढ़े के साथ मुझे ना वो मेरी जुबान के ऊपर लगाते थे जब मुझे प्यास लगी होती थी, जब मैं उन्हें इशारे करता था। ये काफ़ी मुश्किल वक्त होता है। वो जानता है जो उस वक्त मरीज हो जिससे ब्रेन हेमरेज होता है, वो जानता है, या खुदा जानता है उसके ऊपर क्या गुजर रही है। ये इंतहाई मुश्किल वक्त होता है। जब तक तो ये वक्त के साथ साथ इंसान चल रहा होता है, बहुत मुश्किल वक्त होता है। और मेरे तमाम दोस्तों से दरखास्त है कि जिनके अभी कोई अजीज प्यारा खुदा न खास्ता या यार दोस्त अगर कोई बीमार होता है, तो उसके पास जाके हौसले की बातें करें, उसे कि अल्हम्दुलिल्लाह तू ठीक हो रहा है, अल्लाह ताला तुझे ठीक कर देगा। वो सब कुछ सुन रहा होता है, सब कुछ उसे महसूस हो रहा होता है। अब मेरे साथ मेरा छोटा भाई है, वो क्या बात कर रहा है, मेरे वालिद साहब क्या बात कर रहे हैं, मेरी वालदा क्या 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 बात कर रही है, वो कितनी बेकरार हैं, ये सारी वो मरीज जानता है। मैं इस सूरत हाल से गुजर के आया हूँ, मुझे पता है। कोमे की हालत में जब वो कोमा होता है, बज़ाहिर बेहोश पड़ा होता है, ना वो खुराक खा रहा होता है, नालियों के जरिए नालियाँ लगी होती है, ऑटोमेट सब कुछ हो रहा है, पेशाब के थैले लगे होते हैं, सब कुछ। उसके दौरान इंसान जो है सब कुछ महसूस करता है, सब कुछ वो सुन रहा होता है। वो उसे पता होता है मेरे फलां भाई आया है, फलां रिश्तेदार आया है, फलां जगह से है। ये सारी चीज़ें जो है ना, वो इंसान महसूस कर रहा होता है। और फिर कोई नई वीडियो बनाऊंगा, फिर उसमें आऊँगा। इस तरह ये वीडियो बहुत लंबी हो गई है, तो अच्छा एक दफ़ा फिर मैं दोस्तों से कह दूं कि अगर जिन लोगों ने अभी तक हमारे इस चैनल को मेरे को सब्सक्राइब नहीं किया, और वो सब्सक्राइब भी कर लें, इस वीडियो को शेयर करें, ताकि कि अगर खुदा न खास्ता कोई ऐसा मसला किसी के साथ हो तो उनके लवाहिकीन को पता चलना चाहिए कि ब्रेन हेमरेज के दौरान इंसान की क्या सूरत हाल होती है, या शुगर कितनी ख़तरनाक है, या ब्लड प्रेशर कितना ख़तरनाक है, या जो भी डॉक्टर्स इसकी जो मेडिसिन तजवीज़ करते हैं उन मेडिसिन को हमें खाना चाहिए। और अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो मेरी तरफ से सबको बहुत बहुत मोहब्बत भरा सलाम। तो मिलेंगे फिर इंशाल्लाह ताला किसी अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।